अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं ईमान नवाज। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़े आपको बताएं। चकवाल में क्लाउड बर्स्ट, मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिश। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने मुल्क भर में हालिया बारिश का रिकॉर्ड जारी कर दिया, जिसके मुताबिक सबसे ज़्यादा बारिश चकवाल में रिकॉर्ड की गई। क्लाउड बर्स्ट के बाइस नवा इलाका लैला नदी में 423 मिलीमीटर, विहाली ज़ेर में 351 और चुआसैदा शाह में 330 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बारिश की वजह से शबी इलाके ज़ेर आब आ गए और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। महकमे मौसमियात ने मजीद बारिशों की पेशगोई करते हुए वार्निंग जारी कर दी है। आपको इस हवाले से बताएं कि चकवाल में क्लाउड बर्स्ट हुआ है। कस्बा लैला नदी में सबसे ज़्यादा 423 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। विहाली ज़ेर में 351, चुआसैदा शाह में 330 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। चकवाल में क्लाउड बर्स्ट, मुल्क में सबसे ज़्यादा बारिश चकवाल में रिकॉर्ड की गई है। पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने मुल्क में हालिया बारिशों का रिकॉर्ड जारी कर दिया है। कराची में 1.5 मिनट के वक्फे से 2 मकामात पर जल्जले के झटके। पहला जल्जला 3.4 शिदत का मलीद के शुमाल मगरिब में 14 किलोमीटर के फासले पर आया। दूसरा जल्जला 2.7 शिदत का DHA सिटी के मशरक में 10 किलोमीटर के फासले पर आया। दोनों बार जल्जले की गहराई 10 किलोमीटर थी। वतन दुश्मनों ने एक बार फिर मासूम शहरियों को निशाना बना डाला। फितनतुल हिंदुस्तान के शरपसंदों ने कल्लात में मुसाफिर कोच पर बुझलाना फायरिंग करके 69 शहरियों को शहीद कर दिया। कल्लात में कोयटा कराची शराब पर नामालूम अफराद की फायरिंग से कराची से कोयटा जाने वाली मुसाफिर कोच पर हमला हुआ, जिसके नतीजे में 3 अफराद जहां बाग और 13 जख्मी हो गए, जिनमें से 2 की हालत तशवीशनाक है। पुलिस, सिक्योरिटी फोर्सेस और रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया। इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और वफाकी वज़ीर दाखिला वज़ीर आला सिंध समेत आला क़यादत ने वाक़े की शदीद मज़म्मत करते हुए शोहदा के लवाकिन से इज़हार हमदर्दी और जख्मियों की जल्द सेहतियाबी की दुआ की है। कराची से कोयटा जाने वाली बस में मारूफ कवाल नदीम साबरी भी मौजूद थे। नदीम साबरी का कहना है, फायरिंग से हमारे 3 भाई शहीद हो गए। मंजिल से सिर्फ आधे घंटे दूर थे कि ये वाक़या हुआ। हमारा तो किसी से झगड़ा नहीं, हम तो अपने बच्चों की रोज़ी कमा रहे हैं। एक और मुसाफिर ने कहा, हम गरीब और मजदूर लोग हैं। बलोचिस्तान के इलाके आवारान में 3 भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्द हलाक हो गए। ISPR की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान मेजर सैयद रब नवाज तारिक बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। ISPR का कहना है, 34 साला मेजर रब नवाज का ताल्लुक जिला मुजफ्फराबाद से है। शहीद मेजर ने बहादुरी से लड़ते हुए जान का नजराना पेश किया। पाक फौज के शोबा ताल्लुकाती आमा के मुताबिक इलाके में मजीद किसी दहशतगर्द की खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी है। मुसलसल बारिशों के बायस पंजाब और बलूचिस्तान में मुख्तलिफ हादसात में 46 अफराद की जान गई, जबकि मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए। छतें गिरने से सिर्फ लाहौर में 12 अफराद जान की बासियार गए। बारिशों ने पंजाब और बलूचिस्तान में तबाही मचा दी। खवातीन, बच्चों समेत 16 अफराद लुकमा अजल बने। PTMA के मुताबिक 24 घंटों में पंजाब भर में 30 शहरी मुख्तलिफ हादसात में जान से गए, जबकि 46 जख्मी हुए। छतें गिरने से सिर्फ लाहौर में 12 अफराद जान की बाजी हार गए। ठोकर नियाज बेग के गांव मुरीदवाल में मकान की छत गिरने से 5 अफराद लुकमा अजल बन गए। मरने वालों में मियां बीवी, बहू और 2 पोतियां शामिल। रायविंड में छत गिरने से 3 अफराद जान की बाजी हार गए। फैसलाबाद में सत्याना रोड पर खस्ता हाल छत गिरने से मियां बीवी मौका पर दम तोड़ गए। 3 बच्चे मौजज़ाना तौर पर महफूज रहे। पाकपतन में 2 बच्चों और खातून समेत 3 अफराद जाँ भग 17 जख्मी हुए। अहमदपुर सियाल से पिलर गिरने से 8 साला बच्चा, जबकि ओकाड़ा में 12 साला बच्चा जाँ भग हुआ। शेखुपुरा में खातून और कोट जमालपुरा में 1 शख्स जाँ भाग। वासा की नाकस कारकर्दगी का पोल खुल गया। बारिश को रुके घंटों गुजर गए, मगर मुल्तान रोड मेन बाजार में बारिश का पानी न निकाला जा सका। मानसून का तीसरा स्पेल कसूर के शहरियों के लिए जहमत बन गया। तब भी कम्वा और मुल्का इलाकों में मुसलसल बारिशों के बायस गलियां, मोहल्ले और घर तालाब बन गए। PTMA बलूचिस्तान के मुताबिक सूबे में अमवात, योब, जियारत, मुजाखेल, खोजदार, लोरलई, लसबेला और कोहलू में हुई। बारिशों के बाद मुख्तलिफ हादसात से 8 अफराद जख्मी हुए। सीबी में दरिया नाड़ी, तिल्ली नदी और दरिया लहड़ी में तुगयानी के बायस नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। लाहौर के इलाके शादरा में शहरी मोटरसाइकिल समेत तामीराती काम के लिए खोदे गए गड्ढे में गिर गया। मौके पर मौजूद लोगों ने मुतासर शख्स को बाहर निकाला। चेयरमैन CM कॉम्प्लेंट ने वाक़े का नोटिस लेते हुए रिपोर्ट तलब कर ली। सीवरेज लाइन बिछाने वाले कॉन्ट्रैक्टर के खिलाफ FIR भी दर्ज कर दी गई है। गफलत के मुर्तकिब मुतल्लिका एक्सियन और STO को मुअत्तल करके उनके खिलाफ इंक्वायरी का हुक्म दे दिया गया है।
पिंड आदन खान में मुसलसल होने वाली मूसलाधार बारिश से बरसाती नालों में तोगयानी पहाड़ी पानी गरीबवाल गांव में दाखिल हो गया। गरीबवाल, सधोवाल, साववाल, वाड़ा, बिफरा और साववाल गांव का शहर से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। दरियाला जालिब से गरीबवाल सड़क बारिश के पानी में बह गई। रावल से गरीबवाल गांव जाने वाली रिंग रोड भी पानी में बह गई। जलालपुर शरीफ खुशाब नहर वालों की तरफ से सेम नालों के ज़ेर तामीर पुलों के रास्ते पानी में बह गए। बारिश के बायस संधोवाल लिंक रोड भी टूट गया। पिंडी भटिया के नवाई गांव सुखेकी में वाक़ पास्को सेंटर पर इंतजामिया की मुबैना गफलत के बायस हज़ारों मन गंदम बारिश के पानी में डूब गए, जिससे करोड़ों रुपए का नुकसान होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। पिंडी भटिया और गिरदनवा में होने वाली हालिया शदीद बारिशों ने हुकूमती कारकर्दगी का पोल खोल दिया। नवा इलाके सुखेकी में कायम पास्को सेंटर कोर्ट सर्वर में खुले आसमान तले पड़ी हज़ारों मन गंदम बारिश के पानी में भीग गई। इंतजामिया की मुबैना गफलत के बायस पर वक्त इकदाम न होने से हुकूमत को करोड़ों रुपए का नुकसान हो सकता है। अगर फौरी तौर पर मज़ीद गंदम को महफूज न बनाया गया तो मज़ीद बर्बादी का अंदेशा है। अवामी हलकों ने मुतलका इदारों से फौरी एक्शन लेने और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। मानसून की शदीद बारिशों की वजह से तरबिला डैम में पानी की सतह बुलंद हो गई। डैम के स्पिल वेज चौथी बार खोल दिए गए हैं। तरबिला डैम में पानी की सतह 1530 फीट हो गई। डैम में पानी की आमद 2,34,000 जबकि अखराज 2,50,000 है। डैम में पानी ज़ख़ीरा करने की सलाहियत 1550 फीट है। दरियाए सिंध और इससे मुंसलिक नदी नालों में तोगयानी का खदशे के पेश नज़र इंतजामिया ने मकामी आबादी को अलर्ट रखने की हिदायत कर दी है। अवाम दरियाओं और नदी नालों के करीब जाने से गुरेज करे। सयाह और मकामी अफराद ज़िले इंतजामिया की हिदायत पर अमल करें। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम का सेनेट इंतखाब मिलकर लड़ने का फैसला। सराय के मुताबिक सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म के दरमियान होने वाली मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। सेनेट इलेक्शन में पीपल्स पार्टी के 2 और JUIF के 2 उम्मीदवारों को सेनेटर्स बनाने पर इत्तेफाक हुआ है, जबकि मुस्लिम लीग नून के एक उम्मीदवार को सेनेटर बनाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में जारी केस के अदालती दस्तावेजात चोरी हो गए। कोर्ट एसोसिएट सुप्रीम कोर्ट ने केस के फरीक को दस्तावेजात चोरी होने से मुतल्लिक आगाह कर दिया। कोर्ट एसोसिएट के मुताबिक दस्तावेजात को कोरियर सर्विस से इस्लामाबाद भेजा जा रहा था। कोरियर सर्विस की गाड़ी दौरान सफ़र चोरी हो गई। गाड़ी चोरी होने से केस के अदालती दस्तावेजात भी चोरी हो गए। कोर्ट एसोसिएट ने फरीक को हिदायत की कि वो जल्द अज जल्द नई दरख्वास्त अदालत में जमा करवाएं। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल के सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री ने इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के साबिक मुंतजिम जज के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट के रिमार्क्स हज़फ कर दिए। तहरीरी फैसला जारी कर दिया गया। फैसले में कहा गया है, इंसदादी दहशतगर्दी एक्ट के तहत बतौर मुंतजिम जज दरख्वास्त गुजार के पास रिमांड और कस्टडी से मुतालिक फैसले का इख्तियार था। मुलजिम अरमुगान को पुलिस ने जिस्मानी रिमांड के लिए मुंतजिम अदालत में पेश किया। मुलजिम की जानिब से तशद्दुद की शिकायत और मेडिकल रिपोर्ट को मद्देनजर रखते हुए अदालती रिमांड पर जेल भेजा गया। हाई कोर्ट ने संजीदा इल्जामात के बावजूद मुंतजिम जज को सफाई का मौका फराहम नहीं किया। मुंतजिम जज के इख्तियारात वापस लेने से अदालती कैरियर को नुकसान पहुंचा। अदालती अफसरान जो अपना दिफा नहीं कर सकते, उनके खिलाफ हाई कोर्ट को मोहतात रवैया इख्तियार करना चाहिए। जुबानी इल्जामात को बगैर तस्दीक मिनोवन तस्लीम करना अफसोसनाक है। बरतानिया ने पाकिस्तानी एयरलाइंस पर आयद तमाम पाबंदियां खत्म कर दी। पाकिस्तान का नाम एविएशन सेफ्टी वॉच लिस्ट से निकाल दिया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और एविएशन डिवीजन की कोशिशों को सराहते हुए मुबारकबाद दी है। पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी, फ्लैग कैरियर PIA एक बार फिर बरतानिया की फिजाओं में उड़ान भरने के लिए तैयार। यूरोप के बाद बरतानिया ने भी पाकिस्तानी एयरलाइन को परवाजों की इजाजत दे दी। PIA की पहली परवाज 14 अगस्त को इस्लामाबाद से मैनचेस्टर रवाना होगी। इब्तदाई तौर पर हफ्ते में 3 परवाजें मैनचेस्टर के लिए चलाई जाएंगी। बरतानवी हाई कमीशन के मुताबिक पाकिस्तानी एयरलाइन अब बरतानिया के लिए परवाजों की इजाजत की बाज़ाब्ता दरख्वास्त दे सकती है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ से मुलाकात में वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम को मुबारकबाद देते हुए कहा, बरतानवी फैसले से पाकिस्तान का वकार बुलंद हुआ। माजी में तहरीक इंसाफ के दौर में दिए गए गैर जिम्मेदाराना बयानात ने न सिर्फ कौमी एयरलाइन बल्कि पाकिस्तान की आलमी साख को भी शदीद नुकसान पहुंचाया। पाकिस्तान में बरतानिया की हाई कमिश्नर जन मैरियट कहती हैं, पाकिस्तानी एयरलाइन से सफर की मुंतजिर हूँ। पाकिस्तान के साथ फिजाई राब्तों में बेहतरी खानदान के मिलाप में मदद देगी। PIA की बहाली बरतानिया में मुकीम 15 लाख पाकिस्तानियों और पाकिस्तान में मुकीम बरतानवी शहरियों को दोबारा इकट्ठा कर देगी। इकदाम दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत और रवाबित को भी फरोग देगा। लंदन हिथरो एयरपोर्ट के लिए PIA परवासों के आगाज में ताखीर का इम्कान। बंदिश के दौरान PIA ने अपनी पार्किंग स्लॉट्स दीगर एयरलाइंस को दी थी। लंदन हिथरो के 6 स्लॉट्स तुर्किश, 2 सऊदी और 2 वियतनाम एयरलाइंस को किराए पर दिए। वियतनाम एयरलाइंस के साथ मुआहदा 5 अप्रैल 2025 को खत्म हुआ। स्लॉट्स की वापसी में महीने लग सकते हैं। PIA ने मौशी नुकसान से बचने के लिए स्लॉट्स आरसी तौर पर मुंतकिल किए।
بانی پی ٹی آئی غلام سرور پی ٹی آئی کو کھنڈر بنا کر چھوڑ کر گئے۔ پی ٹی آئی کے وزیر کے بیان نے قومی ایئر لائن پر پابندیوں کو دعوت دی۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں پابندیوں سے قومی ایئر لائن کو اربوں روپے کا نقصان ہوا۔ 3 سال کی انتھک محنت کے بعد شہباز شریف کی حکومت نے پی آئی اے کو بحال کرایا۔ پی آئی اے کو عالمی روٹس کے بحالی کے بعد پرائیویٹائز کیا جائے گا۔ 5 سال کی طویل پابندی کے بعد بالآخر پاکستانی فضائی کمپنیوں پر برطانیہ کی فضائی پابندیاں ختم کر دی گئی۔ یورپی یونین کی اجازت کے بعد برطانیہ نے بھی پاکستانی پروازوں کے لیے بندش ختم کر دی۔ لندن سے ساجد عزیز کی رپورٹ۔ 22 مئی 2020 فضائی حادثے نے نہ صرف قیمتی جانیں لے لیں بلکہ پی آئی اے پر یورپ اور برطانیہ نے سیکیورٹی خدشات اور جعلی پائلٹ لائسنس کے انکشاف پر پابندیاں عائد کر دیں۔ پابندی کے نتیجے میں پی آئی اے کو سالانہ 40 ارب روپے کا نقصان ہوا۔ عوام کو مہنگی ٹکٹیں، طویل سفر اور غیر ضروری ٹرانزٹ برداشت کرنا پڑا۔ یورپ میں مقیم پاکستانیوں کو اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے دبئی، دوحہ یا استنبول کے ذریعے سفر کرنا پڑا۔ ڈائریکٹ فلائٹس نہ ہونے کے باعث کچھ پاکستانیوں کی اپنے ملک میں دفن ہونے کی خواہش پوری نہ ہو سکی اور مجبوراً انہیں برطانیہ میں ہی دفن کرنا پڑا۔ مہنگے ٹکٹوں، طویل سفر اور خاندانی دوریوں کا خاتمہ ہونے کو ہے۔ ماہرین کے مطابق پروازوں کی بحالی سے قومی ایئر لائن کو سالانہ $100 ملین سے زائد کا فائدہ ہوگا۔ ساجد عزیز، ABN نیوز، لندن۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں چینی کی درآمد پر سیلز ٹیکس میں کمی کا معاملہ اٹھا لیا گیا۔ رکن کمیٹی ریاض فتیانہ نے نشاندہی کی کہ ایف بی آر نے SRO جاری کر کے چینی کی درآمد پر سیلز ٹیکس 18% سے کم کر کے 0.25% کر دیا، جو مخصوص عناصر کو فائدہ پہنچانے کے لیے کیا گیا۔ معین عامر پیرزادہ نے کہا کہ پہلے چینی برآمد کی جاتی ہے، پھر درآمد کی جاتی ہے، جبکہ ثناء اللہ خان مستقل نے اسے دن دہاڑے ڈاکہ اور مافیا کی سرپرستی قرار دیا۔ کمیٹی نے معاملے پر آئندہ اجلاس میں ایف بی آر اور وزارت تجارت کے حکام کو طلب کر لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا، جس میں لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام اور پنجاب ڈیولپمنٹ پلان پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ لاہور ڈیولپمنٹ پروگرام فیز 1 کے 5,643 پروجیکٹ میں سے 2,593 منصوبے، لاہور میونسپل کارپوریشن کے 3,705 میں سے 2,274 منصوبے اور واسط لاہور کے 252 میں سے 170 منصوبے مکمل کر لیے گئے۔ اجلاس میں واسط پروجیکٹ سے منسلک 1,573 منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ نے روڈز اور اسٹریٹس کی بیوٹیفیکیشن بھی کرنے کی ہدایت کی۔ مریم نواز کو پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 189 شہروں کی تعمیر و مرمت اور بحالی کے پروجیکٹس پر رپورٹ پیش کی گئی۔ پنجاب کی 66 شہروں میں واٹر ٹینک، ڈرین ڈسپوزل اسٹیشن اور ٹرنک سیوریج وغیرہ بنائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے دوبارہ ایشین چیمپئن پاکستان ویل چیئر کرکٹ ٹیم نے ملاقات کی ہے۔ وفد میں پاکستان ویل چیئر کرکٹ کونسل کی صدر رخسانہ راجپوت اور ٹیم کپتان محمد ذیشان شامل تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو ویل چیئر کرکٹ سیریز پاکستان بمقابلہ افغانستان سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر کھیل محمد بخش مہر کو نیا اسٹیڈیم کی تیاری کے لیے ہدایت کی ہے اور ایشیا کپ کے لیے 100 ملین روپے گرانٹ اور پاکستان ویل چیئر کرکٹ کونسل کو سالانہ 15 ملین گرانٹ دینے کا اعلان کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے ویل چیئر کرکٹ ٹیم کے لیے ایک کوسٹر فراہم کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کپتان ذیشان کو اجرک اور سندھی ٹوپی کا تحفہ دیا۔ بھارت میں جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ دینے کا مطالبہ زور پکڑ گیا۔ کانگریس کے صدر ملکارجن کھڑگے نے کہا ہے راہل گاندھی نے وزیر اعظم مودی کو خط لکھ کر مطالبہ کیا کہ مانسون اجلاس میں جموں کشمیر کی ریاستی حیثیت بحال کرنے کے لیے قانون سازی کی جائے۔ خط میں کہا گیا کہ پچھلے 5 برسوں میں جموں کشمیر کے عوام مکمل ریاستی درجہ مانگ رہے ہیں، جو ان کا آئینی اور جمہوری حق ہے۔ کانگریس رہنماؤں نے مودی کو یاد دلایا کہ آپ نے جموں کشمیر کا ریاستی درجہ بحال کرنے کی یقین دہانی بھونیشور اور سری نگر کی تقریبات میں بھی کرائی تھی۔ بھارتی سپریم کورٹ میں دہلی کی حکومت کی جانب سے ریاستی درجہ بحال کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا، مگر آج تک مودی سرکار کا کوئی وعدہ وفا نہ ہو سکا۔ خط میں لداخ کو آئین کے 6 شیڈول میں شامل کرنے کی بھی اپیل کی گئی ہے تاکہ وہاں کے عوام کے حقوق اور شناخت کا تحفظ ہو۔ SIFC کی سہولت کاری سے کاروباری اداروں اور زرعی فائنانسنگ میں اضافہ متوقع۔ کراچی میں وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کی بینکوں کے CEO سے ملاقات۔ SMAs فائنانسنگ میں 41% اور زرعی فائنانسنگ میں 15% کی بڑھوتری محمد اورنگزیب کی جانب سے پذیرائی۔ وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ معیشت میں استحکام مشکل اور غیر مقبول فیصلوں اور تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشترکہ کوششوں سے ممکن ہوا۔ گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ وزیر خزانہ نے زراعت اور SMAs کے ترجیحی شعبوں کی فائنانسنگ کے فروغ کے لیے اہم اقدامات کیے ہیں۔
اسلام آباد ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ایسوسی ایشن نے پراپرٹی ٹرانسفر فیس میں اضافہ مسترد کر دیا. صدر ایسوسی ایشن سردار طاہر کہتے ہیں پراپرٹی ٹرانسفر فیسوں میں اضافہ منتخب عوامی نمائندوں کی طرف سے دیے گئے ریلیف کی توہین ہے. رانا فرق کی رپورٹ دیکھیے. اسلام آباد میں جائیداد کی خرید و فروخت مہنگی. سی ڈی اے کی جانب سے 1 جولائی سے ٹرانسفر فیس کی مد میں 200% کا بڑا اضافہ. وفاقی دارالحکومت میں جولائی 2024 تک پراپرٹی ٹرانسفر فیس 250 روپے فی گز تھی. اگست 2024 میں سی ڈی اے نے ٹرانسفر فیس کو ایف بی آر ویلیو کا 1% کر دیا, جس سے ایک کنال رہائشی پلاٹ کی فیس 7.5 سے 10 لاکھ روپے تک ہو گئی اور ایک کنال کمرشل پلاٹ کی فیس 21 لاکھ سے 30 لاکھ تک ہو گئی. اسلام آباد اسٹیٹ ایجنٹس ایسوسی ایشن کے صدر سردار طاہر نے ABN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منتخب نمائندوں کی طرف سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو دیا گیا ریلیف. چیئرمین سی ڈی اے نے پراپرٹی ٹرانسفر فیس میں اضافے کر کے سبوتاژ کر دیا ہے. جو اسٹیمپ ڈیوٹی تھی اسلام آباد میں وہ 4% تھی, اب اس کو 1% تک اسمبلی نے کیا تاکہ بائر کو ریلیف ملے, ٹرانزیکشن کاسٹ کم ہو. سی ڈی اے نے, چیئرمین سی ڈی اے اور ان کے بورڈ نے ٹرانسفر فیسز کو 250 روپے گز سے بڑھا کر 3% آف ایف بی آر ویلیو تک لے کے جا سکتے. انفارمیشن سیکرٹری اسرار الحق نے کہا کہ پورے پاکستان میں پراپرٹی ٹرانسفر فیس فی مربع گز جبکہ وفاقی دارالحکومت میں ایف بی آر ویلیو کا 3% کر دی گئی ہے. اصل میں سی ڈی اے نے جو پیسز بڑھائی ہے وہ 1 سے نہیں 3% بڑھائی ہے, وہ اس نے 250 روپے پر گز سے بڑھا کے ایف بی آر ویلیو کا 3% کر دیا ہے, جس کی مثال پورے پاکستان میں کہیں نہیں ملتی ہے. بلڈر شیخ عامر کا کہنا تھا کہ سی ڈی اے چیئرمین کا اختیار ہی نہیں کہ فیسیں بڑھائے, یہ تو منتخب نمائندوں کا کام ہے. سی ڈی اے کے جو چیئرمین صاحب ہیں وہ اس چیز کے ایلیجیبل ہی نہیں تھے کہ لوگوں پہ اتنا بڑا ظلم کریں. یہ تو قومی اسمبلی کے ساتھ فیصلہ ہونا تھا اس کا کہ ٹرانسفر فیسیں کیا ہونی چاہیے. ریئل اسٹیٹ کمیونٹی نے اعلان کیا ہے کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو 22 جولائی کو سی ڈی اے آفس کے سامنے احتجاج کریں گے. اسلام آباد کے نوائی علاقے بوبڑی میں لڑکوں کے لیے واحد سرکاری اسکول کی عمارت خستہ حالی کا شکار ہے. 1 سال سے زائد عرصے سے بیرونی دیوار ٹوٹی ہے. اسکول جانے کا واحد راستہ ناپختہ اور بدتر حالت میں ہے. والدین پریشان ہیں. دیکھتے ہیں اسلام آباد سے ارشد شاد کی رپورٹ. اسلام آباد اور مری کے سنگم پر واقع خوبصورت گاؤں بوبڑی میں لڑکوں کے لیے تعمیر کیے گئے واحد سرکاری اسکول کی عمارت کی حالت ناگفتہ بے ہے. 1 سال سے باؤنڈری وال گری ہوئی ہے جس کے باعث پانی اسکول میں داخل ہو جاتا ہے. پانی کی وجہ سے باقی ماندہ عمارت میں بھی دراڑیں پڑ گئی. اسکول کی طرف جو ہے نا اس کو دیوار کو تعمیر کریں, بچوں کا راستہ بنائیں, اور وہ بہت حالات خراب ہے. صرف عمارت نہیں, اسکول جانے کا واحد راستہ بھی کچا ہے. بارش آئے تو گزر ناممکن ہو جاتا ہے. بچوں کو چھٹی کرنا پڑتی ہے. دیوار نہ ہونے کی وجہ سے حفاظتی خطرات ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں سوسائٹی والے بنوائیں, کبھی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں, لیکن اپنا اسکول کا اپنا بجٹ بھی تو ہے نا. علاقہ مکین کہتے ہیں کہ حلقے کے ایم طارق فضل چودھری اب اہم وزیر ہیں مگر کوئی توجہ نہیں دے رہے. بچوں کا مستقبل داؤ پر لگا ہے. چوکیدار نہیں ہے, اس میں کوئی عملہ ہی نہیں ہے, تو اس میں روز چوریاں ہوتی ہیں. کبھی کیا ہوتا ہے, کتنے پنکھے چور لے کے گئے ابھی ان دنوں میں. علاقہ مکینوں نے بتایا کہ اسکول میں دیوار نہ ہونے کی وجہ سے متعدد بار چوریاں بھی ہو چکی ہیں. اسلام آباد کے بوبڑی گاؤں کے واحد ماڈل اسکول کی دیوار گزشتہ 1 سال سے ٹوٹی ہوئی ہے. بارش کا پانی بلڈنگ کے اندر داخل ہو کر بلڈنگ کو نقصان پہنچا رہا ہے. اہل علاقہ نے انتظامیہ سے فوری طور پر اسکول کو ریپیئر کرنے کی درخواست کی ہے. کیمرہ مین ارسلان سعید کے ساتھ ارشد شاد, ABN نیوز, اسلام آباد. راولپنڈی ایکسائز آفس کے باہر ٹاؤٹس مافیا قرار, سائلین کو جائز کام کے لیے بھی دینا پڑتا ہے بھاری معاوضہ. ایکسائز آفس کے باہر قانون کی کھلی خلاف ورزی ہو رہی ہے. حکام سے بیانات دے کر بری و سما ہو رہے ہیں. انوار عباسی کی رپورٹ دیکھیے. ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن آفس راولپنڈی کے باہر ایک منظم ٹاؤٹس مافیا سرگرم ہے. یہ ٹاؤٹ عام شہریوں سے ان کے جائز کاموں کے لیے بھی بھاری رقوم بٹور رہے ہیں. گاڑی کی رجسٹریشن ہو یا ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی, بغیر ٹاؤٹ کے سائلین کا کام ہونا مشکل ہی نہیں ناممکن نظر آتا ہے. دفتر کے اندر سسٹم پورا سپورٹیو نہیں ہے. بڑی کوششیں کی ہیں, پینے کا پانی میں نے پیا ہے, بیٹھنے کی جگہ موجود ہے, لیکن ایک بندہ آ کے 15-20 منٹ کے کام کے لیے دن پورا لگا دیتا ہے. اس کے دونوں رخوں کو دیکھنا چاہیے. ٹاؤٹ ہونا نہیں چاہیے, ٹاؤٹ کو ختم کریں. ذرائع کے مطابق کچھ ٹاؤٹس کا عملے سے گہرا تعلق ہے جو اندرونی تعاون سے عوام کو الجھا کر شارٹ کٹ کے نام پر پیسے بٹورتے ہیں. ٹاؤٹس کا کہنا ہے کہ اگر دفتر میں عوام کو مناسب سہولت اور بر وقت رسپانس ملے تو وہ کبھی ہمارے پاس نہ آئیں. ہم ان کو اچھی طریقے سے گائیڈ کر لیتے ہیں, وہ پھر ظاہر بات ہے وہ مطمئن ہوتا ہے تبھی ہمارے پہ وہ کرتا ہے نا. ادروائز وہ اگر یہی چیز اگر وہ آفس والے کریں تو ان کو ہمارے پاس آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ETO راولپنڈی سے جب اس بارے میں سوال کیا گیا تو انہوں نے بے بسی کا اظہار کیا اور کہا کہ ضلع انتظامیہ اور دیگر متعلقہ اداروں کو بار بار تحریری شکایات کر چکے مگر کوئی ایکشن نہ ہوا. سوال یہ ہے کہ اگر سرکاری افسران بھی ٹاؤٹس مافیا کے سامنے بے بس ہیں تو پھر عام شہری کہاں جائیں. سائلین کا کہنا ہے کہ ایکسائز ٹیکسیشن اینڈ اینٹی نارکوٹکس آفس میں
تاخیری حربوں سے انہیں الجھا دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے انہیں گھنٹوں یہاں پر خواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مجبوراً انہیں ٹاؤٹس کے پاس جانا پڑتا ہے۔ کیمرامین جان کے ساتھ انوار عباسی، ABN نیوز، راولپنڈی۔ یورپی یونین کا اسرائیل سے شام میں حملے بند کرنے کا مطالبہ، کہا شام میں اسرائیلی حملوں سے کشیدگی میں اضافہ ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے بھی اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ایران شام کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ ایران ہر حال میں شامی عوام کے ساتھ کھڑا رہے گا اور ان کے حقوق و سلامتی کا دفاع کرتا رہے گا۔ یونان سے پاکستانیوں کے ملک بدری کا سلسلہ جاری، اتن سے خصوصی پرواز کے ذریعے 40 پاکستانیوں کو ڈیپورٹ کر دیا گیا۔ ڈیپورٹ کیے گئے پاکستانیوں کی پناہ کی درخواستیں مسترد ہو گئی تھی۔ یونانی وزیر امیگریشن کا غیر قانونی تارکین وطن کے حوالے سے کہنا تھا کہ یونان میں کسی غیر قانونی تارکین وطن کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ یورپ کی گرمی کئی قیمتی جانیں لے گئی، جولائی کے 12 دنوں میں یورپ کے مختلف ممالک میں 2300 افراد جان کی باسی ہار گئے۔ یورپ میں 1500 افراد کی ہلاکتیں ہیٹ ویو اور موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہوئی۔ یونان، اٹلی، فرانس اور اسپین میں گرمی نے پچھلے سارے ریکارڈ توڑ دیے۔ شدید گرمی کی وجہ سے 1900 سے زائد اسکولوں کو بند کرنا پڑا۔ یونان، اٹلی میں آؤٹ ڈور کام کرنے پر پابندی عائد ہے اور متعدد سیاحتی علاقوں میں ہنگامی وارننگ جاری کی گئی۔ یورپ بھر میں شدید گرمی کی لہر سے معیشت، سیاحت اور بنیادی سہولیات پر بھی گہرے اثرات ڈال رہی ہے۔ پاکستان کرکٹ ٹیم ڈھاکہ پہنچ گئی، بنگلہ دیش کے خلاف T20 میچز میں پشتبل سیریز میں حصہ لے گی۔ گرین شرٹس 2 دستوں کی صورت میں بنگلہ دیش پہنچی ہے۔ پہلے دستے میں کپتان سلمان علی آغا، سائم ایوب، فخر زمان، محمد نواز، ابرار احمد، خوشدل شاہ، فہیم اشرف محمد سپورٹنگ سٹاف شامل ہیں۔ پاکستان ٹیم کا دوسرا گروپ کراچی سے روانہ ہوا تھا جو بنگلہ دیش پہنچ گیا۔ قومی ٹیم کے دوسرے دستے میں محمد حارث، عباس افریدی، صاحبزادہ فرحان، حسن نواز، سفیان مقیم، حسین طلعت، احمد دانیال شامل ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔